बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे किस तरह की वीडियो कैसे क्रिएट होती है। कैपकट पर ब्लैक स्क्रीन वीडियो की ज़रूरत नहीं पड़ती आपको कि कहीं से ब्लैक स्क्रीन की वीडियो आपको काफ़ी करना पड़े, उसकी भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। बस सिंपली आप जो है ना कैपकट को ओपन कर ले और न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक कर ले। पहले से आपने कोई तस्वीर डाउनलोड की होगी गूगल से या पेन ड्राइव से, उसको सेलेक्ट कर ले। ये तस्वीर हमारे पास आगे, मैंने तस्वीर डाउनलोड की है पहले से। अब जो है ना इसकी साइज़ को थोड़ा बढ़ाते हैं, इसको एंडिंग को क्लियर करते हैं कि साइज़ को बढ़ा दीजिए, जितना आप रखना चाहते हैं रख सकते हैं। मैं तो 12 सेकंड की मेरी वीडियो है, मैं 12 सेकंड पर इसको रखता हूँ। मैं 12 सेकंड की वीडियो बनानी है मुझे, मैं 12 सेकंड पर रखता हूँ। ये हो गया। अब जो है ना एडजस्ट पर क्लिक करते हैं, इसके कलर वगैरह को, ब्राइटनेस को कम या ज़्यादा करते हैं। मैं इसको ब्राइटनेस को थोड़ा कम करता हूँ, कंट्रास्ट को कम कर देता हूँ, ओके करता हूँ। अब इसको रेशो को सेलेक्ट करना है, किस लिए को बना रहे हैं, टिकटॉक के लिए बना रहे हैं। मैं तो टिकटॉक के लिए वीडियो बना रहा हूँ, ये लो टिकटॉक के लिए। इसका साइज भी सेलेक्ट हो गया, ये भी हो गया। अब ओके करते हैं। अब जो है ना हम इसको क्लोज करेंगे, पिक्सल लैब को ओपन कर लेंगे। पिक्सल लैब को टेक्स्ट को डिलीट करते हैं, 3 डॉट्स पे क्लिक करते हैं। जिसकी साइज़ है, इसका साइज़ जो है ना 1280 है, 720 और 1280 टिकटॉक के लिए। ये भी हो गया। न्यू टेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ जो लिखना है आपने, कितनी तस्वीरें बनानी है, 2-3, आपकी जितने लाइंस की वीडियो बनानी है अपने, उतनी ही आपको तस्वीरें बनानी पड़ेगी। मैं लिखता हूँ एहसास ख़त्म। ये लो, मुझे भी लगाते हैं साथ में। अब जो है ना इसको आते हैं, इसके साइज़ को बराबर करते हैं। इसके साइज़ जो कलर देना है कलर दे सकते हैं, कुछ भी करना। बाकी तो अब इसको जो है ना फॉन्ट सेलेक्ट करना है हमने। इसका फॉन्ट का भी हो गया, बोल्ड करते हैं थोड़ा, ओके करते हैं। ये भी हो गया। अब इसको कलर चेंज करना है, स्टॉक भी लगा लेते हैं इस पर। ब्लैक कलर का स्टॉक लगा लिया। अब इसको उसका बैकग्राउंड हमें रिमूव करना है। ए के पास जो ऑप्शन 3 नंबर ऑप्शन है, उसको क्लिक करते हैं। इसमें आते हैं ट्रांसप्लेंट में क्लिक करने के बाद इसका बैकग्राउंड रिमूव हो गया। अब इसको सेव करते हैं, बस PNG टाइप में सेव किया हमने इसको। अब जो दूसरे पिक्चर बनाते हैं, दूसरे पिक्चर का भी यही तरीका है, बस सिर्फ राइटिंग करनी है। अब अहमियत ख़त्म, इसको भी मुझे लगा देते हैं। जितने आपके लाइंस हैं उतनी ही तस्वीरें आपने बनानी है, जितनी लाइंस लिखनी है आपने इतनी ही पिक्चर्स बनानी है। सिर्फ आसान से पिक्चर है, इस तरह के सेव करने PNG टाइप में। ये 2 तस्वीरें बन गई। हमारे साथ जो है ना हम जो वीडियो बना रहे हैं, इसको 4 तस्वीरों की ज़रूरत पड़ेगी। 4 तस्वीरें बनने के बाद जो है ना फिर वापस चलेंगे कैपकट पर। ये भी तीसरी तस्वीर भी बन गई। बहुत ही आसान है, इजी है। 5-6 मिनट में आपकी जो पूरी वीडियो रेडी हो जाएगी। राब्ता ख़त्म। ये चौथी तस्वीर भी बन गई। अब वापस चलते हैं कैपकट पर। कैपकट पर जाने के से पहले हमको डाटा ऑन करना पड़ेगा। हमको डाटा ऑन करेंगे, कैपकट पर आते हैं। अब ये क्या करना है, हमने जो है ना नीचे ओवरले पर क्लिक करना है। ऐड ओवरले सबसे पहले जो हमने तस्वीर बनाई थी उस पर क्लिक करना है हमने। एहसास ख़त्म। ये लो तस्वीर, बस थोड़ा आगे उसको बढ़ाते हैं। यहाँ पे इसकी तस्वीर की एंडिंग पे आते हैं, ऐड ओवरले।
دوسری تصویر لگاتے ہیں پھر اہمیت ختم. اب تیسری تصویر دل برا. پھر ایڈ اوورلے پر کلک کرتے ہیں. رابطہ ختم. یہ جو ہے ہماری ویڈیو مکمل تقریباً. اب اس کو تصویریں جو روٹیٹ کرتی ہے اب اینیمیشن پر کلک کرنا پڑے گا ہم کو. اس کا سیٹنگ پہلے سیٹنگ کرتے ہیں. اس کی تصویر کی سیٹنگ ہو جائے گی. اس کو تھوڑا اوپر چلتے ہیں لے کے چلتے ہیں. پہلی تصویر کو بھی دوسروں کو بھی تیسری کو بھی اس طرح جو تصویر کی سیٹنگ ہو جائے گی نا کہاں پہ آپ نے رکھنا ہے کہ کون سا فکرہ کہاں پہ آ جائے گا. اوپر نیچے بھی کر سکتے ہیں. ایک فکرہ اوپر آ جائے گا دوسرا نیچے آ جائے گا مگر یہ زیادہ بہتر رہے گا. اہمیت ختم. یہ لو ایک اور تصویر دل برا. اس کو اوپر لے کے چلتے ہیں. رابطہ ختم. اس کا بھی ہو گیا. تو بیک چلتے ہیں. اب جو ہے نا اس کی ہم کیا کرتے ہیں ایڈجسٹمنٹ کرتے ہیں. ایڈجسٹ پہ کلک کرتے ہیں. اس کے جو ہے نا برائٹنس کو کم یا زیادہ کرنا چاہتے ہیں تھوڑا برائٹنس کو زیادہ کریں اور کنٹراسٹ کو بھی زیادہ کرتے ہیں. تصویر کی کوالٹی جو ہے نا بہت خوبصورت آئے گی. پھر سب کی ایسے کرتے ہیں. پہلے والی دوسری والی تیسری والی چوتھی سب تصویروں کو کر دیتے ہیں اس طرح کی. اوورلے میں جو ہے نا ہر تصویر کی آپ سے الگ الگ کرنی پڑے گی. یہ سیٹنگ الگ الگ سے کرنی پڑے گی آپ کو. یہ بھی ہو گیا. اب واپس چلتے ہیں اور لے. اب کچھ ٹکس اپنے جو ہے نا اپنے پیج کا یا آئی ڈی کا کچھ نام مینشن کرنا ہے نا تو کر سے میں لکھتا ہوں نور رائٹس کے. مختلف قسم کے فونٹس یہاں پہ موجود ہیں. جو اس طرح کے فونٹس آپ لگانا چاہتے ہیں لگا سکتے ہیں. جو بھی سٹائل آپ کو پسند ہو. میرا نیٹ کا تھوڑا ایشو ہے تھوڑا سلو چل رہا ہے نیٹ. مختلف قسم کے فونٹ ہیں جو سٹائل ہے اس کی. نیٹ کا ایشو ہے نیٹ نہیں چل رہا میرا. میں اسے کوئی بھی سلیکٹ کرتا ہوں. باقی آپ خود آپ دیکھ سکتے ہیں. آپ خود ویڈیو بنانے میں مختلف قسم کے فونٹ اپلائی کر لیں دیکھ جو آپ کو اچھا لگے. اور میں اس کو یہاں رکھ دیتا ہوں. سائز تھوڑا کم کر دیتا ہوں. اس کو بڑھاتا ہوں. یہاں پہ اپنی ویڈیو کی اینڈنگ پہ لاتا ہوں. چلیں یہ بھی ہو گیا. اب دوبارہ اور لیپ پر کلک کرتے ہیں. آتے ہیں اینیمیشن پر. مختلف اینیمیشن ہے یہاں پہ. آپ جو لگانا چاہتے ہیں لگا سکتے ہیں. میں آپ کو پسند ہو یہ اس کے لیے ہم نے لگا دیا. دوسرے پکچر کے لیے کامبو ان پر کلک کرتے ہیں. اہمیت ختم. کیسے سٹائلش آ رہی ہے دیکھ. یہ بھی ہو گیا. یہ بھی ہو گیا. آپ سب ریڈی ہے. اب نے کوئی افیکٹ اپلائی کرنی تو یہاں سے کوئی افیکٹ آپ اپلائی کر سکتے ہیں. ویڈیو پہ کوئی افیکٹ لگانی ہو آپ نے نا یہ والی افیکٹ لگا سکتے ہیں. افیکٹ ہے یہاں پہ. میرا نیٹ نہیں چل رہا ہے اس لیے تھوڑا یہ مسئلہ کر رہا ہے. اگر آپ کا نیٹ ٹھیک ہو نا تو مختلف افیکٹ ہے. بہت خوبصورت افیکٹ یہاں پہ موجود ہے. آپ اپلائی کر سکتے ہیں. یہ دیکھ افیکٹ دیکھ. لائٹ میں صرف لائٹنگ لگا دیتا ہوں یہاں پہ.
لائٹنگ والے افیکٹ میں لگا لیتا ہوں ابھی. یہ نیٹ کا ایشو ہے یار، بس تھوڑا مسئلہ کر رہا ہے. یہ ہے واٹر ریفلیکشن. صرف فلیشز لگا لیتا ہوں میں اپنے. اس کو جو آخر تک لے چلتا ہوں اینڈنگ پر. یہ بھی ہوگی. یہ دیکھ ویڈیو. اب اس کے ساتھ آپ ساؤنڈ بھی لگا سکتے ہیں. میں ساؤنڈ یہاں نہیں لگا رہا، میں جو ہے نا ٹک ٹاک سے ساؤنڈ ڈائریکٹ کھیجیے ٹک ٹاک سے ساؤنڈ لگاتا ہوں. یہاں پہ ساؤنڈ نہیں لگاتا میں. آپ اگر لگانا چاہتے تو لگا سکتے ہیں ساؤنڈ. اب جو ہے نا ہم اس کو سیو کرتے ہیں. وہی پر تیر کے نشان پہ کلک کرتے ہیں. سیو ہو رہی ہے ابھی. اب ہم آپ کو بتائیں گے کہ پکچر ہم کہاں سے کاپی کرتے ہیں، کہاں سے لاتے ہیں. تو چلتے ہیں پینٹریسٹ پر اور سرچ میں لکھتے ہیں بوائز ایستھیٹک پکچر یا بوائز ایستھیٹک ڈی پیس. اس پہ کلک کرتے ہیں. یا بوائز یا گرلز آپ جو ہے نا کاپی کرنا چاہتے ہیں، جس کی ضرورت ہو آپ کو، گرلز کی ضرورت ہو یا بوائز کی ضرورت ہو، آپ کو وہاں سے دیکھ سکتے ہیں. مختلف قسم کے ہیں. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو ضرور دبائیں. اللہ حافظ.